chart of different zones in the sea. CHRT, chart of DIRLFERNT, different chart of different zones in the sea. سمندر میں chart of different zones in the sea, یعنی کہ سمندر کے مختلف زون کا چارٹ, سمندر کے مختلف زونس کا چارٹ. باقاعدہ یہاں پر اس تصویر بنائی گیا ہے, میں آپ کو دکھاؤں گا کہ بلند مدو جزیر, زیرین مدو جزیر, بلند بالا مدو جزیر, ذیلی مدو جزیر, میان مدو جزیر, ذیلی ماہیری یا پائن علاقہ, سمندری حد میٹر بحری کا زیان تلیف کے حد, تاریخ خطہ, میان باری فنسی وغیرہ وغیرہ. کیا ہے مطلب چارٹ آف ڈیفرنٹ زونس ان دی سی, سمندر کے مختلف زون کا چارٹ. سمندر میں کیا ہے مطلب سمندر جو ڈیفرنٹ چارٹ آف ڈیفرنٹ زونس ان دی سی, یعنی کہ سمندر کے مختلف زون کا چارٹ.